السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم مرحبا بکم، اور ساتھ آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ویڈیو کے رائٹ سائڈ پہ نیچے سرخ بٹن ہے، اس بٹن کو کلک کریں، سبسکرائب کیجئے اور دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے فیس بک پر، ٹویٹر پر۔ آج چوتھا کلمہ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ چوتھا کلمہ توحید، یہاں چہرم لکھا ہوا ہے، چہرم چوتھے کلمے کو کہتے ہیں، چوتھا، چہرم کا معنی چوتھا، نمبر فور، فورتھ نمبر، انڈرسٹینڈ؟ تو چوتھا کلمہ توحید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شريك له، لا شريك له، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، يحيي ويميت، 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 يحيي ويميت، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، وهو وهو حي لا يموت، وهو حي لا يموت، أبدا أبدا، أبدا أبدا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا جب وقف کریں گے تو ساکن کریں گے، لا شریک لہ، ٹھیک ہے؟ له الملک وله الحمد، له الملک وله الحمد، يحيي ويميت، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، وهو حي لا يموت، أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، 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 الله کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، وہ نہیں مرے گا، ٹھیک ہے، وہ مرے گا نہیں، لا يموت، ذو الجلال والاکرام، عظمت اور بزرگی والا ہے، بیدہ الخیر، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير، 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 بہتری اسی کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، تمام بلائی خیر اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور یہ ہے چوتھا کلمہ، اس کو خوب یاد کر لیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔